अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? ठीक ठाक हैं? अच्छा दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने कहा था कि हम इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में डाउनलोड करेंगे सॉफ्टवेयर और उसको फिर इंस्टॉल करेंगे, ताकि जो मेरे भाई बच्चे जो भी न्यू हैं इस फील्ड में और आना चाहते हैं, जिनको नहीं बिल्कुल भी पता, तो उनको पता हो कि कैसे सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना है और इंस्टॉल कर उसको फिर बाद में इंस्टॉल भी करना है और उसकी फाइलें वगैरह किस तरह स्टार्ट में ओपन करनी है और उसकी सेटिंग वगैरह करनी है। तो स्टार्ट करते हैं। आप सबको पता होगा गूगल एक बड़ा फेमस सर्च इंजन है, तो यहाँ पे ही हम सर्च करते हैं, जैसे ऑटोकैड हमने लिखा तो यहाँ पे ऑटोकैड ने गूगल ने हमें बता दिया कि ऑटोकैड डाउनलोड, ऑटोकैड फ्री डाउनलोड, ऑटोकैड कोर्स फॉर स्टूडेंट्स, ऑटोकैड सॉफ्टवेयर, इस तरह करके ये चीज़ें आ गई। यहाँ पे आप ऑटोकैड लिखते हैं। अब हम चले जाते हैं ऑटोकैड फॉर स्टूडेंट्स, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखते हैं तो फर्स्ट लिंक जो है ना ऑटोडेस्क वालों का, जिनका ऑटोकैड सॉफ्टवेयर है, उन्होंने दिया हुआ है। तो ये बेसिकली अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे ये एडीयू सॉफ्टवेयर और ये बेसिकली ऑटोकैड वालों ने ही जो है ना वो स्टूडेंट वर्जन भी दिया हुआ है, जिसमें हम कोई एक साल पहले शायद 3 साल से अब 1 साल है जो हम यूज़ कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले अपना अकाउंट बनाना होगा। अकाउंट बनाने के बाद जो है ना वो हमें फिर वो फ्री एक्सेस मिलती है, या फिर हमारे पास एक ये ऑप्शन है, एक हमारे पास ऑप्शन है कि हम यहाँ पे लिखेंगे ट्रायल वर्जन, ठीक है, ये ट्रायल वर्जन। तो यहाँ पे हमने जैसे ही लिखा तो ये लिंक आ गया कि ऑटोकैड फ्री ट्रायल वर्जन। जो फ्री ट्रायल वर्जन का टाइम जो है ना वो थोड़ा होता है, जैसे अब यहाँ पे ये देखें, ये है 15 दिन के लिए। तो हम इधर अगर चले जाते हैं डिटेल में, अगर आपको ये बेसिकली ऑटोकैड एलटी है, ठीक है। यहाँ ये 15 दिन के लिए अवेलेबल है। 15 एलटी ऑटोकैड वो होता है जिसको लिमिटेड जो है ना वो चीज़ें चाहिए होती हैं, और ये इतना हैवी नहीं होता, छोटे से छोटे सिस्टम में भी ये इंस्टॉल है। छोटे से मुराद इतना भी छोटा नहीं, ठीक है। यहाँ पे जिस बंदे ने भी पहले सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है ना, तो वो अपनी सिस्टम रिक्वायरमेंट्स उस सॉफ्टवेयर से रिलेटेड देखे, ठीक है। यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। ये यहाँ पे ये दे रहा है, ठीक है। फिर ये आपकी ये सारी ऑप्शन है, डाउनलोड इंस्टॉल सॉफ्टवेयर। ये ऑटोडेस्क वालों की वेबसाइट है, जहाँ पे आप जाके तो अपनी जो आपकी रिक्वायर्ड मालूमात हैं या इंफॉर्मेशन हैं, आप उनको हासिल कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। अब हम वापस आते हैं, तो यहाँ पे मैंने ट्रायल वर्जन ख़त्म कर दिया। अब कुछ लोग पैचेस जो है ना वो वर्जन यूज़ कर रहे हैं, क्रैक वर्जन जिसको हम कहते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ आ गई ऑटोकैड क्रैक वर्जन। तो जैसे ही हम ये करते हैं तो ये मुख्तलिफ जो है ना वो साइट्स ओपन हो जाती हैं। इधर से आप किसी भी जो ऑथेंटिक है वहाँ पे जाके तो आप वहाँ से एक सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं। करने के बाद जो है ना वो उसको इंस्टॉल कैसे करना है वो अगले पेज में। अभी हम फ़िलहाल ट्रायल वर्जन ही करते हैं। ट्रायल वर्जन के लिए हम चले गए यहाँ पे, ठीक है। ये हम गए यहाँ पे। अब आप ऑप्शन में चले जाएं। ये चीज़ें उन्होंने अपने जो फीचर्स उसमें हैं वो दिए हुए हैं। अब हम ये बेसिकली ऑटोकैड आपका है डाउनलोड फ्री ट्रायल, यहाँ पे हम चले गए। अभी हमें कुछ वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे अब फ्री ट्रायल वो कह रहा है किस मकसद के लिए यूज़ करना है, बिज़नेस के लिए, होम यूज़, एजुकेशन, फाइल व्यूअर के लिए।
تو سپوز ہم نے ایجوکیشن کے لیے یوز کرنا ہے تو یہ وہیں پہ لے جائے گا. اگر ہم ادھر بھی جاتے ہیں تو ہوم یوز کے لیے جاتے ہیں تو یہ ہمیں اب یہاں پہ دیکھ لیں چیزیں چینج ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے, ہم ہوم یوز کے لیے ہم رکھتے ہیں تو یہاں پہ وہ پوچھ رہا ہے, یہ آگے ان کے اور سافٹ ویئرز ہیں. ٹھیک ہے, میں بیسیکلی آٹو کیڈ الیکٹریکل, آٹو کیڈ پلان 3D ان میں ورکنگ کرتا ہوں. آٹو کیڈ میکینیکل میں بھی کافی ساری ورکنگ کی اور آرکیٹیکچر میں بھی بیسک ورکنگ کی ہے. ٹھیک ہے, لیکن ہم فی الحال آٹو کیڈ پہ ہی رہتے ہیں. تو آٹو کیڈ پہ ہم جا کے نیکسٹ, اب وہ یہاں سے مانگ رہا ہے کہ آپ نے سائن ان کرنا ہے. ٹھیک ہے, سائن ان ہم نے کرنا ہے. اس کے لیے آپ کا کوئی بھی اکاؤنٹ بنا ہونا ضروری ہے. ٹھیک ہے, آپ نے وہ اکاؤنٹ بنایا ہوا اگر ہے تو آپ ای میل ایڈریس ڈالیں گے. ٹھیک ہے, یہاں پہ وہ آپ کو اس سے پہلے آپ کو کرنا یہ ہوگا کہ اکاؤنٹ میرا کیونکہ اکاؤنٹ بنا ہوا ہے تو اس لیے میں کر رہا ہوں. یہاں پہ جو پچھلی ونڈو تھی وہاں پہ آپ کا اگر آپ دیکھیں نا تو یہاں پہ یہ کریٹ اکاؤنٹ آ جائے گا. آپ کا ای میل ایڈریس ہونا چاہیے, چاہے وہ یاہو پہ ہے, کسی بھی ڈومین پہ ہے, جی میل پہ ہے یا آؤٹ لک پہ ہے, تو آپ کا بنا ہونا چاہیے. اس کے بعد آپ نے یہاں پہ کلک کرنا ہے نیڈ ٹو آٹو ڈیسک میں جا کے کریٹ اکاؤنٹ میں. تو یہاں پہ وہ یوزر نیم اور آپ کا ای میل ایڈریس اور آپ کا بیسک انفارمیشن مانگے گا اور ساتھ آپ کا پاسورڈ آپ نے دے دینا ہے. ویریفیکیشن کرے گا, آپ کو اپنا موبائل جو ہے نمبر وہ ایڈ کرنا ہوگا. تو آپ کا جب آپ کو ایک ای میل آئے گی ان کی طرف سے, آٹو کیڈ والوں کی طرف سے, تو وہ آپ جب ویریفیکیشن کر دیں گے تو آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا. اگر کسی کو نہ سمجھ آئے تو وہ مجھے کمنٹ میں بتا سکتا ہے, میسیج کر سکتا ہے, تاکہ میں اس پہ بھی ایک ویڈیو بنا دوں گا. ٹھیک ہے, ہم اب چلتے ہیں نیکسٹ. یہاں پہ ہم نے اپنا پاسورڈ دینا ہے. اب میں نے کیونکہ اپنا سیل نمبر دیا ہوا ہے تو 2 وے وہ رکھا ہوا ہے. اب مجھے ایک میسیج آئے گا ان کی طرف سے. ٹھیک ہے, تو اس میسیج میں پن کوڈ آئے گا, میں وہ کروں گا. ابھی مجھے ملا نہیں ہے, ہم آپ اس کو دوبارہ ریسینڈ کرتے ہیں. آئی تھنک نیٹ ایشو آ رہا ہے, تو ہم یوز دوسرے ای میل پہ ہم کروا لیتے ہیں. ای میل نیٹ ورکنگ کا کوئی ایشو, ہاں ای میل پہ ہمیں مل گئے کوڈ, تو ہم اس کو یہاں پہ ان کر دیں گے. کیا ہمارے پاس کوئی 4-5 منٹ آٹو کیڈ طرف سے ملتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اب ہم یہ آ جائے وہ میری انفو
کر رہا ہے جی. ٹھیک ہے, آبجیکٹیو آپ کیونکہ نیو ہیں تو آپ یہاں پہ کر سکتے ہیں فار دی فرسٹ ٹائم. ٹھیک ہے, انڈسٹری آپ کی کون سی ہے, آپ فی الحال ایجوکیشن پہ رکھیں, آپ کی فیلڈ کون سی ہے, آپ کہاں کون ہے, ڈرافٹر ہیں یہ وہ. یہاں پہ ہم ڈرافٹر کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا آپ کیا ہے, بزنس آنر ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم یہاں پہ یہ کر دیتے ہیں. پھر آپ نے یہاں پہ پاکستان لکھنا ہے. یہاں پہ آپ جس پروونس سے ہیں یا جہاں پہ بھی آپ رہتے ہیں یہاں پہ آپ اپنا زپ کوڈ کریں گے. یہاں پہ آپ اپنا نمبر ڈال دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ آپ کا کمپلیٹ ہو گیا. اب وہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو ریفرنس کوڈ آئے گا تو اس کے لیے ہمیں ان کو اپنا سیل نمبر دینا ہوگا. یہ ہم کر دیا. اب ہمیں اگر سپوز نہیں ملتا ابھی یس ابھی اس ٹائم آ گیا, تو ابھی ہم کرتے ہیں 10 اب یہاں یہ ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اب وہ ہم سے مانگ رہا ہے کہ آپ نے کون سا ورژن یوز کرنا ہے. تو یہاں پہ ورژن کچھ آ جاتے ہیں, لیکن ابھی شاید نیٹ کی وجہ سے ہے, کیا وجہ ہے یہ یہاں پہ ہمارا وہ کر رہا ہے. آئی تھنک اس کو ہم ریلوڈ کرتے ہیں. یہاں پہ نا آئی تھنک ایشو آ رہا ہے. یہ بتا رہا ہے کسٹم انسٹال ڈاؤن لوڈ ہے. ڈاؤن لوڈ ہم کرتے ہیں تو وہ پھر بعد میں ہوگا. کسٹم انسٹال ہے کہ ان کا ہی وہ ہوگا تو وہ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ زبان وہ جو لینگویج ہے وہ چوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ابھی کے لیے ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے, تو انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں آپ کو ہم اس سے اگلا جو ہے نا پروسیجر وہ دکھائیں گے, اور اس میں پھر انسٹال کرنا دکھائیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.